السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ اسراء سورہ نمبر 17 کی دو آیتیں 23 اور 24 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے ماں باپ کے حقوق. ناظرین کرام، ہم نے پچھلی نشست میں یہ سنا کہ ماں باپ کے ساتھ اچھے طریقے سے رہا جائے، اف نہ کہا جائے، نرمی سے بات کیا جائے، گفتگو اچھی ہو، اسے جھڑکا نہ جائے، اور رحمت کے بازو ان کے لیے جھکائے رکھیں اور ان کے لیے دعا کرتے رہیں. ماں باپ کی دعا بھی لگتی ہے، ماں باپ کی بد دعا بھی لگتی ہے. ماں باپ کے ساتھ احسان کریں، جتنی طاقت ہے اس کے حساب سے کوشش کریں. یاد رکھیے گا، ماں باپ کی نافرمانی حرام ہے. حدیث کے اندر کیا آیا، آج کی نشست میں ہم جاننے کی کوشش کریں کچھ اور چیزیں قرآن و حدیث میں کیا ہے. ایک حدیث ہے صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 5975، ان اللہ حرم علیکم عقوق الامہات، بے شک اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں پر ماؤں کی نافرمانی حرام قرار دیا ہے. نافرمانی نہیں کر سکتے، جو جائز چیز ہے وہ بات ماننا ہے، لیکن ناجائز چیز کے بارے میں بات نہیں ماننا ہے، ناجائز چیز کا خیال ہی نہیں رکھنا ہے. پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے جنت حرام قرار دیا ہے اس آدمی پر جو ماں باپ کا نافرمان ہے. ایک حدیث پر غور کریں، مسند احمد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 134 حدیث نمبر 6180، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ثلاث لا يدخلون الجنة ولا ينظر الله إليهم يوم القيامة، تین لوگ ایسے ہیں جو جنت میں داخل نہیں ہوں گے، اور تین لوگ ایسے ہیں کہ اللہ اس کی طرف نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا. نمبر 1، العاق بوالدی، ایک وہ آدمی ہوگا جو اپنے ماں باپ کا نافرمان ہے. نمبر 2، والمرأة المترجلة المتشبہ بالرجال، ایک رجالہ قسم کی مردانہ ٹائپ کی عورت جو مردوں کے مشابہ ہے، مردوں کے طور طریقے پر چلتی ہے اور مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا اور جنت میں داخل نہیں کرے گا. نمبر 3، والدیوس، اور تیسرا آدمی دیوس ہوگا. دیوس اس کو کہتے ہیں کہ اس کے سامنے غلط کام ہو رہا ہے، اس کی بیوی کے ساتھ کوئی غلط کام کر رہا ہے، اس کی بیٹی کے ساتھ کر رہا ہے، یعنی وہ اپنے سامنے برائی دیکھ رہا ہے لیکن خاموش بیٹھا ہوا ہے، کچھ نہیں کرتا ہے. آپ دیکھ لیجئے، شادی بیاہ کے موقع پر کوئی بھی آ رہے ہیں، ہاتھ ملا رہے ہیں، گلے ملا رہے ہیں، برائی سامنے ہو رہی ہے لیکن گارجین خاموش رہتے ہیں، بلا رہے آج کل کا ماحول ہے. اچھا، آج کل کا ماحول ہے، عریانیت ہے، بے حیائی ہے، بے پردگی ہے، بولے ماحول ہے. برائی سامنے نظر آ رہی ہے، بولے ماحول ہے، سب چلے گا، کیا کریں گے، کوئی بات مانتے نہیں، یہ مجبوری لوگ بتاتے. ارے آج کل کے نوجوان ہیں تو ذرا نوجوان ہے، آرام سے رہنے دو، بیٹا کچھ غلط کام کر رہا ہے، بیٹی کر رہی ہے، بیوی کی طرف سے کچھ ہو رہا ہے، آدمی خاموش بیٹھا ہوا دیوس بنا ہے، اللہ کل قیامت کے دن جنت میں نہیں داخل کرے گا اور رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا. آگے اور حدیث میں ہے، وَثَلَاثَةٌ لَا يَنْظُرُ اللَّهُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور تین لوگ ایسے ہیں اللہ اس کی طرف نظر نہیں اٹھائے گا، رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا. الْعَاقُ بِوَالِدَيْهِ، اپنے ماں باپ کا نافرمان. نمبر 2، وَالْمُدْمِنُ الْخَمْرَ، اور شراب پینے والا. دیکھ لیجیے آپ، جو لوگ 31 مناتے، شادی بیاہ کا موقع ہو، کہیں اور موقع ہو، کتنی زیادہ شراب پی رہے ہیں. شراب پینا حرام ہے، ویسے بھی نہیں پی سکتے،
مال کی بربادی، جسم کی بربادی، پیسے کی بربادی، عقل کی بربادی، ہر چیز کی بربادی ہے، سماج کی بربادی، سوسائٹی کی بربادی، گلاسوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں، ہزاروں بہ گئے ان بوتلوں کے بند پانی میں، نہ کر برباد اپنی زندگی بوتل کے دیوانے، وہ کاٹے گا بڑھاپے میں جو بوتا ہے جوانی میں۔ تو جو شرابی ہے، توبہ استغفار نہیں کیا، اس حالت میں مر گیا، اللہ نہیں دیکھے گا۔ نمبر تین، والمنان بما آتا، دے کر احسان جتلانے والا، ارے فلانے کو میں نے دیا، میری وجہ سے اتنا آگے بڑھ گیا، میں نے اس کے لیے یہ کیا وہ کیا، دے کر احسان جتلا رہا ہے، لوگوں سے جا کے بیان کرتا ہے، جی اللہ کے لیے دیے ہیں تو اللہ سے بدلہ چاہیے کہ لوگوں سے بدلہ چاہیے؟ تو اس کے اندر یہ آیا کہ ماں باپ کا نافرمان بڑا بدنصیب ہے، جنت میں نہیں جا سکتا، جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، اللہ اس کی طرف رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا۔ یاد رکھیے گا، ماں باپ کی دعا بھی لگتی ہے اور ماں باپ کی بد دعا بھی لگتی ہے۔ آدمی گرچہ نیک ہو، لیکن اگر ماں باپ نے بد دعا کر دی ہے تو نیک آدمی کو بھی ماں باپ کی بد دعا لگتی ہے۔ حدیث صحیح مسلم، کتاب البر والصلہ، کتاب نمبر 45، حدیث نمبر 2550 2550، اس کے اندر کیا آیا، ایک لمبی حدیث ہے، اس پر غور کریں کہ ایک ماں کی بد دعا ایک نیک آدمی کو لگ گئی۔ بیچارہ آدمی نیک ہے، اس کو پتہ ہی نہیں تھا، نماز میں تھا، جی نفلی نماز تھی، تو نفلی نماز توڑ کے ماں کی بات کو سننا ہے، ہاں فرض نماز ہے تو اس کی بات کچھ اور ہے، لیکن جو نفلی نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز توڑ کے ماں کی بات سننا اتنی بڑی اہمیت ہے۔ لیکن بیچارے عابد زاہد نیک آدمی سمجھ ہی نہیں پائے۔ آئیے دیکھیں وہ واقعہ کیا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لم یتکلم فی المہد الا ثلاثۃ، کہ بچپن میں گود میں تین نے بات کی ہے، عیسیٰ ابن مریم، ایک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، وصاحب جریج، اور دوسرے جریج والا بچہ، وکان جریج رجلا عابدا، جریج ایک نیک آدمی تھے، عبادت گزار آدمی تھے، فاتخذ صومعۃ، اپنی کٹیا میں عبادت کر رہے تھے، فکان فیہا، ایک مرتبہ اپنی کٹیا میں تھے تو کیا ہوا، فاتتھ امہ وہو یصلی، امی ان کے پاس آئی اور وہ نماز پڑھ رہے تھے، تو امی نے آ کر کیا کہا، یا جریج، فقال یا ربی امی و صلاتی، اے جریج، تو جریج کہنے لگا، اے میرے رب، میری امی آئی ہوئی اور میں نماز پڑھ رہا ہوں، فاقبل علی صلاتہی، وہ نماز ہی میں مشغول رہے، نفلی نماز تھی اسی میں مشغول رہے، فانصرفت، تو امی لوٹ کر چلی گئی۔ آپ دیکھ لیجیے، ابھی بلاتی بیٹا بیٹا بیٹا، لوگ خیال نہیں کرتے، ابو بلاتے بیٹا کہاں ہو آؤ، خیال نہیں کرتے۔ خیال کیجئے، ماں باپ کی آواز پر لبیک کہیے، اگر بد دعا نکل گئی تو پھر کہیں کہ نہیں بچیں گے۔ بہت سارے دیندار گھرانے بھی ماں باپ کی خدمت کے سلسلے میں ذرا کوتاہ ہوتے جا رہے ہیں، پوری طریقے سے خدمت نہیں ہو پا رہی ہے۔ اللہ ہم سب کو اس گرفت سے دور رکھے، آمین۔ پھر دوسرے دن امی آئی تو کیا دیکھا، جریج جو ہے وہ نماز پڑھ رہے ہیں، تو کہا، یا جریج، اے جریج، تو جریج نے یہ کہا، اے ربی امی و صلاتی، میرے رب، میری امی بلا رہی ہے اور میں نماز پڑھ رہا ہوں، فاقبل علی صلاتی، نماز پڑھتے رہے۔ پھر تیسرے دن امی آئی اور ایسے ہی کہا، وہ نماز پڑھتے ہی رہے۔ اس کے بعد امی کے منہ سے یہ نکل گیا، اللہم لا تمیتو حتی ینظر الی وجوہ المومسات، اے اللہ، تو ان کو موت نہ دینا اس وقت تک جب تک کہ یہ کسی زانیہ عورت کا منہ نہ دیکھ لے۔ آدمی بڑا نیک ہے، عبادت گزار ہے، لیکن ماں کی بد دعا کیسے لگی، اس حدیث پر غور کیجیے۔ فتذاکر بنو اسرائیل جریجن و عبادتہ، بنو اسرائیل میں جریج کی عبادت کا چرچا تھا، تو ایک عورت تھی، زناکار عورت، بدکار عورت، کوٹھے والی عورت، اس نے الزام لگا دیا اور کہا کہ یہ بچہ جو پیدا ہوا ہے وہ جریج ہی کا ہے، جبکہ جریج کی کٹیا میں یا جریج کے ساتھ جو چرواہا رہتا تھا اس کا بچہ تھا۔ اب کیا ہوا، بھئی آدمی تو نیک ہے لیکن ماں کی بد دعا لگ گئی ہے اور وہ الزام لگ گیا، تو جریج نے کہا، بچہ کہاں ہے، تو کہا، بچہ یہ ہے، لیکن لوگ اس سے پہلے آئے اس کی کٹیا کو توڑ دیا۔ آج کل وہی ہوتا، آؤ نہ دیکھا تاؤ، بھائی کچھ نہ کچھ غلط ہوگا، کوا کان لے کے بھاگا تو کوے کے پیچھے بھاگنے کا، کان نہیں دیکھنے کا، کیا ہے بھائی، تو لوگوں نے آؤ نہ دیکھا تھا اور ان کی کٹیا کو توڑ دیا۔ تو پوچھا، بچہ کہاں ہے، تو بولے، بچہ یہ ہے، دو رکعت نماز پڑھی، اس بچے سے پوچھا، من ابو، تیرا باپ کون ہے؟ اب دیکھیں، اس بچے نے گود میں بات کی تو کہا، میرا باپ چرواہا ہے۔ اب جیسے کہا چرواہا ہے تو سب لوگوں کے سامنے بات آ گئی کہ جی یہ جھوٹا الزام تھا۔ تو بیچارے جو سیدھے سادھے لوگ ہوتے ہیں بہت جلدی لوگ ان کو پکڑ لیتے اور سیدھے سادھے لوگوں کو پھنسا دیتے،
असली मुजरिम कहाँ जल्दी फंसता है, कहाँ पकड़ में आता है, हाँ? अब उसके बाद क्या हुआ, फ़अकबलू अला जुरैज युक़ब्बिलूनहू व यतमस्सहून बिह, तो लोग जुरैज को आके चूमने लगे, फिर इसी तरीके से जुरैज के पास पहुँचे, हाथ छू रहे हैं, चूम रहे हैं, बुज़ुर्ग आदमी है, और उसके बाद कहने लगे नबनी लगा सौमअतक मिन ज़हबिन, अब तुम्हारी कुटिया को हम सोने की कुटिया बना देंगे। भाई इतना अच्छा आदमी, एक बच्चे ने बात की और बच्चे ने गवाही दी, देखे नेक आदमी की गवाही के लिए अल्लाह तैयार कर देता है, लेकिन इससे यह भी पता चला आदमी नेक है लेकिन माँ की बद्दुआ लग गई है। फिर इसी तरह उन्होंने यह कहा ला नहीं उईदूहा मिन तीन कमा कानत, और जिस तरीके से मेरी कुटिया थी मिट्टी की थी वैसे ही बना दो। तीसरा बच्चा जिसने बात किया, देखिए माँ बेटे की अहमियत, माँ बाप के हकूक, माँ बेटे की अहमियत क्या है, वबैना सबीयुन यरज़ाउ मिन उम्मिही, एक बच्चा अपनी माँ का दूध पी रहा था, फमर्र रजुलुन राकिबुन अला दाबतिन फारिहा वशारतिन हसनतिन, तो एक बेहतरीन घोड़े पर सवार होकर एक आदमी वहाँ से गुजर रहा था, फ़कालत उम्मुहू, तो उसकी माँ ने कहा अल्लाहुम्मा जअलिबनी मिसल हाजा, ऐ अल्लाह मेरे बेटे को तू ऐसा ही बना देना। हर माँ की ख्वाहिश होती है कि बेटा अच्छा रहे, हर माँ के लिए उसका बेटा स्टार किड है तो अच्छा ही चाहती है, तो उस बच्चे ने क्या किया, फ़तरक सदिया वकबला इलई फनजरा इलई, तो उस बच्चे ने माँ का दूध पीना छोड़ दिया और उस आदमी की तरफ देखा और कहा अल्लाहुम्मा ला तजअलनी मिसलहू, ऐ अल्लाह तो इस घोड़सवार की तरह मुझे न बनाना। फिर उसके बाद दोबारा माँ का दूध पीने लगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ के इशारे से बता दिया कि वो दोबारा पीने लगा। उसके बाद क्या हुआ, एक नौकरानी का वहाँ से गुज़र हुआ, लोगों ने उस नौकरानी पर इल्ज़ाम लगाया था, जनाइती सरकती, और लोगों ने मारा भी कि तूने जना किया, तूने चोरी की, बेचारी पर इल्ज़ाम लगा दिया, लेकिन अल्लाह वाली औरत है, तो उसने ये कहा हसबी अल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह ही कारसाज है, वो बेहतरीन मददगार है। उसके बाद उसकी माँ ने कहा, जो बच्चा दूध पी रहा था तो उसकी माँ ने कहा अल्लाहुम्मा ला तजअलिबनी मिसलहा, हाय अल्लाह मेरे बेटे को तू इस औरत की तरह ना बनाना, इस नौकरानी की तरह ना बनाना, इस लौंडी की तरह ना बनाना, क्योंकि उस लौंडी पर इल्ज़ाम था कि उसने जिना किया है, चोरी की है, लेकिन हकीकत में वो लौंडी जो थी अल्लाह वाली औरत थी, तो अल्लाह ने कैसे गवाही का इंतज़ाम किया। फ़तरक रज़ा, तो उस बच्चे ने माँ की छाती छोड़ दी, दूध पीना छोड़ दिया और उस लौंडी की तरफ देखते हुए कहा अल्लाहुम्मा जअलनी मिसलहा, ऐ अल्लाह तो मुझे इस लौंडी की तरह नेक बना देना, इस औरत की तरह बना देना। देखिए लोगों ने मारा था, पीटा था, जिना का इल्ज़ाम लगाया, चोरी का इल्ज़ाम लगाया, लेकिन अल्लाह ताला ने एक दूध पीते बच्चे के ज़रिए गवाही दिलवा दी कि ये जो औरत है अल्लाह वाली औरत है, लोगों ने गलत इल्ज़ाम लगाया तो सीधी सादी भोली भाली कमज़ोर टाइप की औरत पर लोग जल्दी इल्ज़ाम लगा देते हैं, जबकि बड़े लोग किए रहते हैं ताकि इसको फंसा दे। आज भी वही होता है, बड़े लोग गलत काम करते हैं, दूसरे को फंसा दिया जाता है। तो इस हदीस से ये पता चला आदमी सीधा साधा क्यों ना हो, नेक क्यों ना हो, अगर माँ बाप की बात नहीं सुनेगा तो उसकी बद्दुआ लग सकती है। इसलिए हम और आप माँ बाप की बद्दुआ से दूर रहें, हमारा फ़ायदा, वरना हमारा बहुत नुकसान हो जाएगा। याद करें, गौर करें, जिस तरह माँ की बद्दुआ लगती है माँ बाप की दुआ भी लगती है। आपको मालूम है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अंधे थे, माँ की दुआ का असर है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ऐसी आँख वाले हो गए कि दुनिया के तमाम आँख वाले रह गए और अल्लाह ताला ने इनसे वो काम ले लिया कि दुनिया में किसी से नहीं लिया। यह माँ की दुआ का असर है। आइए एक रिवायत पर गौर करें, शरह उसूल इत्तेकाद अहले सुन्नत वल जमाअ जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 290 पर लिखा हुआ है, मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की करामात में से है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में उनकी माँ ने देखा तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा या हाज़िही क़द रद्दल्लाहु अला इब्निका बसरह, ऐ फलानी अल्लाह ताला ने तेरे बेटे की आँख को लौटा दिया है, ले कसरत बुकाइक और ले कसरत दुआइक, तेरे ज़्यादा रोने की वजह से या ज़्यादा दुआ करने की वजह से। कहाँ है ऐसी माँ कि जिसकी दुआ में ये तासीर हो कि अंधा बेटा आँख वाला हो जाए, अंधी बेटी आँख वाली हो जाए। फ़असबहत वक़द रद्दल्लाहु अलैहि बसरह, जब सुबह हुई तो क्या देखा कि अल्लाह ताला ने उनकी बिनाई लौटा दी है। अल्लाहु अकबर, यह माँ की दुआ का असर है। तो माँ की दुआ भी लगती है, माँ बाप की बद्दुआ भी लगती है, तो भला बताइए दुआ लेनी या बद्दुआ लेनी। आप याद रखिए
اللہ تعالیٰ مختلف طریقے سے لوگوں کو آزماتے ہیں، کچھ لوگوں کو ماں باپ کے ذریعے آزما لیتے ہیں، جیسا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو باپ کے ذریعے آزما لیا، آزر جو تھے وہ مسلمان نہیں تھے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نبیوں کے باپ ہے، خلیل اللہ ہے، اور باپ کے ذریعے اللہ نے آزما لیا، پھر اسی طریقے سے کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ماں کے ذریعے بھی آزمایا ہے، لیکن پیار محبت کے ساتھ رہنا ہے چاہے جیسے بھی آزمائش ہو۔ اب غور کریں، دیکھیں سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، سنن ترمذی کتاب تفسیر القرآن کتاب نمبر 44 حدیث نمبر 3189 1 3189، ان کی امی مسلمان نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کو کیسے آزمایا؟ سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی امی نے بلایا تو کہا، الیس قد امر اللہ بالبری، سعد یہ بتاؤ کیا اللہ تعالیٰ نے نیکی کرنے کا حکم نہیں دیا ہے؟ تو بولے ہاں بالکل، واللہ لا اطم طعاما ولا اشرب شرابا حتی اموت او تکفر، سن لو میں کھانا نہیں کھاؤں گی، پانی نہیں پیوں گی، یہاں تک کہ میں مر جاؤں گی جب تک کہ تم اسلام کو نہ چھوڑ دو۔ اب تو بڑا مسئلہ ہو گیا، اسلام کے چھوڑنے والی بات آ گئی، لیکن اس سے پہلے کیا ہوا؟ روایت کے اندر ہے، فکانو اذا ارادوا ان یطعموها شجر فاها، وہ لوگ کیا کرتے، زبردستی ان کے منہ میں کھانا ڈالتے تاکہ وہ کھانا کھائے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ایک آیت اتاری، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 آیت نمبر 8، کہ ہم نے انسان کو وصیت کی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے طریقے سے رہے، اگر وہ دونوں کوشش کریں کہ تم میرے ساتھ شرک کرو جبکہ تمہیں اس چیز میں علم نہیں ہے، تو تم ان دونوں کی بات نہ ماننا، میری طرف لوٹ کر آنا ہے، جو تم عمل کرتے ہو ہم تم کو بتانے والے ہیں۔ ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، المعجم الکبیر للطبرانی جلد نمبر 18 صفحہ نمبر 170 حدیث نمبر 381، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، اللہ کی نافرمانی کر کے مخلوق کی بات نہیں مانی جا سکتی، مخلوق کی وہ بات نہیں مانیں گے جس میں اللہ کی نافرمانی ہو، اللہ ناراض ہو جائے تو کسی کی بات نہیں مانیں گے، لیکن دنیاوی معاملے میں اچھے طریقے سے رہنا ہے، پیار محبت کے ساتھ رہنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کسی کی بھی آزمائش کر سکتا ہے اور مختلف طریقے سے لوگوں کو آزماتا ہے، تو اگر ایسی آزمائش ہو رہی ہو تو ثابت قدم رہیے، یاد رکھیے گا، آپ دیکھ لیجئے اپنے سماج میں کیا ہو رہا ہے، کتنے لوگ ایسے ہیں جو اپنی ماں کو گالی دلواتے ہیں، اور کتنے لوگ ایسے ہیں اگر کسی نے غلطی کی تو لوگ اس کی ماں کو گالی دیتے ہیں، بھائی بیچاری ماں کی کیا غلطی ہے، اس لیے کچھ لوگ بولتے ہیں نا تیری ماں کا، نعوذ باللہ۔ پھر آپ دیکھیے گا کہیں کہیں پر لوگ اپنے گاڑی کے پیچھے لکھے ہوئے رہتے، ماں کا آشیرواد، ارے بھائی ابو کا بھی آشیرواد لینے کا، ماں کی دعا، جی نہیں ابو کی بھی دعائیں لینی ہے بھائی، ون سائڈ کیوں بات کرنے کا۔ تو یاد رکھیے گا، ماں باپ کو رسوا نہیں کرنا ہے، ماں باپ کو گالی نہیں دلوانی، کیونکہ ہم اور آپ کسی کو گالی دیں گے، کسی کے ماں باپ کو گالی دیں گے تو وہ ہمارے ماں باپ کو گالی دیں گے، اس لیے حدیث میں منع، یہ بھی تکلیف دینے کا ایک راستہ ہے، ایک ذریعہ ہے۔ آج دیکھ لیجیے بات بات پر ہم گالی بولتے ہیں تو لوگ ہمارے ماں باپ کو گالی دیتے ہیں، حدیث کے اندر کیا آیا، دوسرے کی ماں کو گالی دینا اپنی ماں کو گالی دینا ہے، صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 5973، عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان من اکبر الکبائر ان یلعن الرجل والدیہ، بڑے گناہوں میں سے ہے کہ آدمی اپنے ماں باپ پر لعن و طعن کرے، یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کیسے ہوگا؟ وکیف یلعن الرجل والدیہ، کیسے آدمی اپنے ماں باپ پر لعن و طعن کرے گا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یسب الرجل اباہ فیسب اباہ، آدمی کسی کے باپ کو گالی دیتا ہے تو وہ اس کے باپ کو گالی دیتا ہے، ویسب امہ فیسب امہ، آدمی کسی کی ماں کو گالی دیتا ہے تو وہ آدمی اس کی ماں کو گالی دیتا ہے، اور یہ ہو رہا ہے۔ تو یہ بھی تکلیف پہنچانا ہوا، تو ایسا کر کے بھی ماں باپ کو تکلیف نہ پہنچائیں۔ یاد رکھیے گا، ماں باپ اگر اسلام پہ نہیں ہیں اس کے باوجود بھی ہمیں ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا ہے، ان سے ملنے کے لیے جانا ہے، ان سے ملاقات کرنی ہے، اور اگر وہ اسلام کے خلاف کچھ بھی ماں باپ بولتے ہیں تو برداشت کرنا ہے، دعا بھی کرنی ہے اور دعا بھی کروانی ہے کہ اللہ تعالیٰ ماں باپ کو اسلام کی ہدایت دے دے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا ہے لیکن وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے نہیں ہیں، ان کا رشتہ اچھا نہیں ہے، اس لیے وہ لوگ اسلام کو غلط سمجھنے لگے ہیں ان کے ماں باپ، جبکہ ایسا نہیں ہے، اور ماں باپ کے ساتھ پیارے انداز سے رہنا ہے، اچھے طریقے سے رہنا ہے۔ ہاں اگر یہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہو تو وہاں ماں باپ کی بات نہیں ماننی،
آئیے غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزمایا ان کی ماں کے ذریعے، ان کی امی مسلمان نہیں تھی لیکن انہوں نے کتنی کوشش کی، اور جب کوشش کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کر دی تو اس دعا کا اثر ہے کہ ان کی امی جو ہے مسلمان ہو گئی۔ بڑا اچھا واقعہ ہے، غور کیجئے۔ اگر ایسی آزمائش ہو رہی ہو تو ہمیں اور آپ کو صبر کرنا۔ صحیح مسلم کتاب و فضائل صحابہ، کتاب نمبر 44، حدیث نمبر 2491، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، کنت ادعو امی الی الاسلام، میں اپنی ماں کو اسلام کی دعوت دیتا تھا، وہی مشرکۃن، وہ اسلام پر نہیں تھی، مشرکہ عورت تھی، فدعوتها یومن، تو ایک دن میں نے اپنی امی کو دعوت دی، فاسمعتنی فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اکرہ، تو میری امی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ برا بلا کہا کہ مجھے اچھا نہیں لگا، میں نے ناپسند کیا، فاتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وانا ابکی، اور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میں رو رہا تھا۔ دیکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف امی نے کہا تو مجھے رونا آ گیا۔ دیکھیے، اللہ کی محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اوپر ہے۔ قل، تو پھر میں نے کہا، یا رسول اللہ، انی کنت ادعو امی الی الاسلام فتاب علیہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنی امی کو اسلام کی طرف بلا رہا ہوں لیکن وہ انکار کرتی ہے، فدعوتها الیوم، آج میں نے اپنی امی کو اسلام کی دعوت دی۔ دیکھیے، بلاتے رہنا ہے، کوشش کرنا ہے، لگے رہنا ہے، فاسمعتنی فی کما اکرہ، اور آج اس نے آپ کے بارے میں جو کہا مجھے بہت تکلیف ہوئی، فدع اللہ ان یہدی ام ابی ہریرہ، آپ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ابو ہریرہ کی ماں کو اسلام کی ہدایت دے دے، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم اہدی ام ابی ہریرہ، اے اللہ تو ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے دے، فخرجت مستبشرا بدعوت نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا سن کر مجھے بہت اچھا لگا اور میں خوشی خوشی واپس ہوا، فلما جئت، پھر جب میں آیا، فصرت الی الباب، تو امی کے پاس ملنے کے لیے گیا۔ دیکھیے، امی دوسری جگہ رہتی تھی، تو آدمی الگ رہ سکتا ہے، امی کے ساتھ بھی رہ سکتا ہے، باپ کے ساتھ بھی رہ سکتا ہے، الگ بھی رہ سکتا ہے، لیکن ماں باپ کی خدمت کرنا ہے، جاتے رہنا ہے، ملتے رہنا ہے، فائزہ ہوا مجافن، تو میں گیا تو دیکھا دروازہ بند ہے، فسمے تو امی خشف قدمیہ، تو میں نے امی کی آہٹ سنی، اس کے چلنے کی آواز سنی، فقالت، وہ کہنے لگی، مکانک یا ابا ہریرہ، ابو ہریرہ رک جاؤ، وسمے تو خز خزت المائی، اور میں نے پانی کی آواز سنی، قالا، وہ کہتے ہیں، فاغتسلت ولبست درعہا واجلت عن خمارہا، تو امی نے غسل کیا، پھر اسی طریقے سے امی نے دوپٹہ پہنا، ففتحت الباب، پھر دروازے کو کھولا، ثم قالت، پھر کہا، یا ابا ہریرہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، ابو ہریرہ، میں گواہی دیتی ہوں کہ معبود برحق اکیلا اللہ ہے، اور میں گواہی دیتی ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، قالا، وہ کہتے ہیں، فرجات الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، فاتیتہ وانا ابکی من الفرح، جب میں آیا تو میں خوشی کے مارے رو رہا تھا، اس سے پہلے غمی کی وجہ سے رو رہا تھا اور ابھی خوشی کی وجہ سے رو رہا تھا، قالا، وہ کہتے ہیں، قل، تو میں نے کہا، یا رسول اللہ، ابشر قد استجاب اللہ دعوتک وحدا ام ابی ہریرہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، خوش ہو جائیے، اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی اور میری امی نے اسلام قبول کر لیا، فحمد اللہ واثنا علیہ وقال خیرا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تعریف کی اور بہترین بات کہی۔ اس کے بعد ابو ہریرہ کہتے ہیں، میں نے کہا، یا رسول اللہ، ادعو اللہ ان یحببنی انا و امی الی عبادہ المؤمنین، آپ میرے لیے دعا کر دیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور میری ماں کو مومنوں کے درمیان محبوب بنا دے، و یحببہم الینا، اور ان لوگوں کو ہمارے درمیان محبوب بنا دے، قال، وہ کہتے ہیں، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اللہم حبب عبیدک ہذا یعنی ابا ہریرہ و امہ الی عبادک المؤمنین و حبب الیہم المؤمنین، اے اللہ، تو ابو ہریرہ کو اور ان کی ماں کو مومنوں کے درمیان محبوب بنا دے، اور مومنوں کو ان دونوں کے درمیان محبوب بنا دے۔ وہ خود کہتے ہیں، فما خلق مؤمن یسمع بی ولا یرانی الا احبنی، جو کوئی بھی مومن میرے بارے میں سنا، جس نے مجھ کو نہیں دیکھا ہے لیکن وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کون نہیں محبت کرتا ہے؟ سب سے زیادہ حدیث بیان کرنے والے صحابہ کرام میں کون ہے؟ امام المحدثین فی الصحابہ کون ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو ناظرین کرام، غور کرنے کی بات ہے، دعا بھی کرنا ہے ماں باپ کے لیے تاکہ اللہ تعالیٰ اسلام کی ہدایت دے دے۔
تو یہ چند باتیں تھیں آج کے درس میں، آئندہ درس میں بھی ماں باپ کے حقوق کے متعلق بات ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم لوگوں کو توفیق دے کے ماں باپ کی خدمت کریں، کچھ کوتاہی ہو رہی ہے اللہ اس کو معاف فرما دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔